بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو صدق اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے معنی یہ ہیں کہ بلا شبہ اللہ نے مومنوں سے ان کی جان اور ان کے مال ان کے لیے جنت کے بدلے خرید لیے ہیں. وہ اللہ کے راستے میں جنگ کرتے ہیں, پھر قتل بھی کرتے ہیں اور قتل بھی ہو جاتے ہیں. اللہ کے ذمے جنت کا یہ ایک سچا وعدہ ہے جو تورات, انجیل اور قرآن میں وارد ہے. اور اللہ سے بڑھ کر اپنا وعدہ پورا کرنے والا کون ہوگا؟ تو مومنوں, تم اس خریدی پر جو اللہ نے تم سے کی ہے خوشی مناؤ, اور یہی تو بڑی کامیابی ہے.